بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ہے، جو شخص مجھ پر درود پاک پڑھنا بھول گیا وہ جنت کا راستہ بھول گیا۔ ہاتھوں کے ناخن تراشنے کا طریقہ۔ ناظرین، سیدھے ہاتھ کی شہادت کی انگلی سے شروع کر کے ترتیب وار چنگلیاں سمیت ناخن تراشیں، مگر انگوٹھا چھوڑ دیں۔ اب الٹے ہاتھ کی چنگلیاں سے شروع کر کے ترتیب وار انگوٹھے سمیت ناخن تراش لیں۔ اب آخر میں سیدھے ہاتھ کا انگوٹھا جو باقی تھا اس کا ناخن بھی کاٹ لیں۔ اس طرح سیدھے ہی ہاتھ سے شروع ہوا اور سیدھے ہی پر ختم ہو گیا۔